शहबाज शरीफ साजिश के तहत नाअहल करके मियां नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सदारत से अलहदा किया गया था 8 फरवरी 2024 के अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। अमूर से मुतल्लक लोगों से अहदेदारान से राय लेना था। आज के अजलास में मुतफ़िक़ा तौर पे ये करारदाद पेश और मंजूर की गई है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद हैं, उन्हें एक साजिश के तहत और एक आसी जुडिशल ऑर्डर के तहत नाअहल करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सदारत से अलहदा किया गया था। अब क्योंकि वो तमाम ऑर्डर्स और जबर की रुकावटें थी वो दूर हो चुकी हैं और अल्लाह ताला ने अदालत से ही मियां नवाज शरीफ को सुरखरू किया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब की ये ख्वाहिश है और उन्होंने उनसे ये रिक्वेस्ट की है कि वो दोबारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सदारत का मनसब जो है वो संभालें और इस मुश्किल वक्त में जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो है वो दोबारा से क़यादत करें। और हमें उम्मीद है, यकीन है कि उनकी वलवला अंगेज़ क़यादत में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो पहले से भी बढ़ के मकबूलियत और अपना मकाम जो है वो हासिल करेगी। ज़ीमी अहदेदारान ने जो है वो इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल है, इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद, उसके ऊपर बड़ी ही मुअस्सर, वाइज और काबिल अमल जो है वो तजावीज़ दी हैं, जिन्हें मुरतब कर लिया गया है और इंशाअल्लाह ताला वो क़यादत के सामने जो है वो पेश की जाएंगी जैसे ही मियां नवाज शरीफ साहब चाइना के विज़िट से जो है वो वापस आते हैं। आज के अजलास में वफाकी हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब की उन कोशिशों की भरपूर तईद और हमायत की गई है जो वो पाकिस्तान को मौजूदा मुआशी बहरान से निकालने के लिए जो है वो दिन रात कोशिश कर रहे हैं। और इस सिलसिले में जो उन्हें पजीराई और कामयाबी मिली है उसके ऊपर अजलास में इज़हार तशक्कुर भी किया गया है और उसकी तायद भी जो है वो की गई है। इसी तरह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत पंजाब में अंडर द लीडरशिप ऑफ मैडम मरीम नवाज़ साहिबा जो भरपूर तरीके से जो है वो आवाम को रिलीफ देने उनकी इन कोशिशों पे भी अजलास ने भरपूर एतमाद का इजहार किया है, उनकी सताइश की है। पार्टी जो है वो अपनी दोनों हुकूमतों, वफाकी और पंजाब हुकूमतों के साथ भरपूर तरीके से साथ खड़ी है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसका ये तुर्रा इम्तियाज़ रहा है कि उसने हमेशा जब जब भी उन्हें मौका मिला है मुल्क को तरक्की दी है, आवाम को जो है वो सहूलतें दी हैं, आवाम की ज़िंदगी को आसान किया है, तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून न सिर्फ अपने उस इम्तियाज़ को जो है वो बरकरार रखेगी बल्कि उसमें इजाफ़ा करेगी अंडर द लीडरशिप ऑफ चीफ मिनिस्टर पंजाब मैडम मरीम नवाज़ शरीफ साहबा और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब। आज मेरे दाएं और बाएं जो मेरे भाई बैठे हैं, इस हवाले से भी मैं ये बात करता चलूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक जमहूरी, एक सियासी जमात है। हम राय का इजहार करने में न तो कभी किसी कदगन का शिकार हुए हैं और ना ही कभी इसके ऊपर कदगन रही है। इजहारे राय जो है वो हर सियासी कारकुन का हक है, लेकिन हम एक दूसरे की राय का एहतराम करते हैं। बहुत सारी चीज़ें होंगी जिनके ऊपर मुझे मेरे इन भाइयों से इत्तफ़ाक़ है और किसी जगह पे इख्तलाफ भी हो सकता है, लेकिन जो आज हमने इकट्ठे बैठ के बात की है या इकट्ठे बैठे हैं, इसी का नाम जमात है। इसी से जमात जो है वो आगे बढ़ती है और इंशाअल्लाह ताला अंडर द लीडरशिप ऑफ मियां नवाज़ शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आगे बढ़ेगी और इंशाअल्लाह हम उन कोताहियों पे या उन कमज़ोरियों पे जो हम में हैं, यकीनन हैं, उनके ऊपर न सिर्फ हम काबू पाएंगे बल्कि पाकिस्तान के अवाम को
یہ ہمارا آج کا میسیج ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کو وہی لیڈرشپ فراہم کریں گے جس لیڈرشپ کا پاکستان کے عوام پاکستان مسلم لیگ نون سے انڈر دی لیڈرشپ آف میاں نواز شریف جو ہے وہ توقع رکھتے ہیں. بہت شکریہ. اگر آپ کا کوئی سوال ہے ایک ایک آپ پارٹی صدر بدلنے جا رہے ہیں, پارٹی صدر نئے آ رہے ہیں, تو نیا بیانیہ بھی آئے گا یا وہی پرانا بیانیہ چھوٹے بھائی کا مفاہمت والا چلے گا, جو مذمت کا بیانیہ چلے گا, کیونکہ آپ کے مطابق ان کی ہمیشہ مذمت کی سیاست ہی رہی ہے؟ نہیں, اس میں یہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا بدلنے کا, یہ درست نہیں ہے. جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ 2017 میں یہ ایک جبر ہوا تھا جو کہ بڑا ہی ناروا تھا, اور میاں نواز شریف صاحب کو پارٹی سے علیحدہ کیا گیا تھا. اس کے بعد ہم نے ان کے لیے قائد کا ایک عہدہ جو ہے وہ کریٹ کیا پارٹی کے کانسٹیٹیوشن میں. تو ان کی لیڈرشپ میں انہی کا بیانیہ جو ہے وہ ہمیشہ رہا ہے, اور اب بھی جو ہے وہی بیانیہ رہے گا جس کی اپروول جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب دیں گے, چاہے وہ مفاہمت کا ہو چاہے وہ مذمت کا ہو. یہ بتائیے کہ آپ دستگیر صاحب جاوید لطیف صاحب فیس ہیں مسلم لیگ نون کا, لیکن جو 8 فروری کے عام انتخابات ہوئے اس میں آپ تمام لوگ ہار گئے. تو لگتا یہ ہے کہ ایسی صورتحال نہیں رہتی کہ میاں نواز شریف کا جو گروپ تھا اس کو جان کے ہرا کے پیچھے کر دیا گیا تاکہ میاں نواز شریف کے بیانیے کو کمزور کیا جا سکے؟ بہرحال یہ ایک رائے ہے, اس رائے کے اوپر آپ کی بھی ایک اوپینین ہو سکتی ہے, ہماری بھی ایک ہو سکتی ہے, لیکن یہ وہ رائے ہے کہ جس کو ہم پارٹی کے اندر بیٹھ کے ڈسکس کریں گے. آج بھی ہم نے کیا ہے, اور آج بھی اس نقطے کے اوپر ہماری ڈفرینٹ اوپینین ہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ پارٹی کے اندر بیٹھ کے ڈسکس کیا جائے گا, اور اس کے اوپر پھر جو بھی مناسب فیصلہ ہوگا اس فیصلے کے مطابق جو ہے وہ پارٹی انشاءاللہ تعالی ایک پولیٹیکل جو بیانیہ جسے کہا جاتا ہے وہ انشاءاللہ تعالی ود ان فیو ویکس جو ہے وہ ہم اس کو جو ہے وہ بڑی کلیئرلی. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی مسلم لیگ نون کے 3 اہم رہنماؤں کی انتہائی اہم پریس کانفرنس. اس پریس کانفرنس نے یقین مانیے گا تباہی پھیر دی ہے. کیوں اور کیسے تباہی پھیری وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے پریس کانفرنس تو سن لی ہوگی. چونکہ رانا ثناء اللہ, جاوید لطیف, آپ نے دیکھا کہ حالیہ جو الیکشن ہوا 2024 کے اندر 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس میں ان دونوں کو ہار تو ہوگی. ہار کے بعد ان کو پارٹی کے اندر کوئی عہدہ بھی نہیں مل سکا, اور بہت ساری خبریں اس طرح کی بھی سامنے آ رہی تھی کہ یہ عہدہ لینا بھی نہیں چاہ رہے, اور یہ بھی افواہیں سامنے آ رہی تھی کہ ممکن ہے کہ یہ رہنما رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف پارٹی سے علیحدگی اختیار کر لیں یا پارٹی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیں. لیکن یہ افواہوں کی حد تک تھا, اس میں کچھ صداقت نہیں تھی. اگر کچھ ہوتی تو وہ سامنے آ جاتی. لیکن جو ابھی خبر سامنے آ رہی ہے وہ خبر یہ ہے کہ چونکہ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کو جو لیڈ کر رہے ہیں وہ میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں, تو چونکہ جو قائد ہیں مسلم لیگ نون کے نواز شریف صاحب, انہوں نے وزارت عظمیٰ نہیں لیا یا ان کو دیا نہیں گیا, وہ ایک الگ بحث ہے. ان کو جو ہے پارٹی سے الگ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, یہ خبریں بھی سامنے آ رہی تھی. اس پر بھی رانا ثناء اللہ نے بات کی. میڈیا کے نمائندگان کی جانب سے سوالات کیے گئے, بہت سارے سوالات, جن میں سے جو اہم سوال ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. ان سے پوچھا گیا کہ جناب میاں جاوید لطیف صاحب سے اور رانا ثناء اللہ صاحب سے کہ جناب آپ لوگوں کو پارٹی کے اندر کوئی عہدہ نہیں ملا, کیوں, اور کیا آپ عہدہ نہیں لینا چاہ رہے, جس پر رانا ثناء اللہ نے بھی کھل کر بات کی اور جاوید لطیف نے بھی اس پر اپنی رائے کا اظہار کیا. اب جو یہ حکومت ہے یا الیکشن کے بعد بننے والی جو مخلوط حکومت ہے, مخلوط اس لیے کہ بہت ساری پارٹیاں شامل ہیں آپ جانتے ہیں, تو اس کی بیس پر یہ لوگ اس حکومت کے حق میں بھی نہیں ہیں. رانا ثناء اللہ بارہا پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم لوگ اس حکومت کے یا اس سیٹ اپ کے حق میں نہیں تھے کہ جس میں ہمیں سادہ اکثریت بھی نہ ملی ہو اور جس میں ہمارے ہاتھ بندھے ہوں اور ہم کوئی فیصلہ بھی نہیں کر سکیں. تو چونکہ الیکشن سے پہلے میاں صاحب نواز شریف صاحب یہ خود کہہ چکے تھے کہ اگر ہمیں سادہ اکثریت ملی تو ہم 1 سال کے اندر ملک کی تقدیر کو بدل کے رکھ دیں گے. لیکن جیسے ہی الیکشن ہوا اس کا رزلٹ آپ کے سامنے رہا, تو اس کے بعد یہ تحفظات سامنے آئے. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.